معزز سامعین و ناظرین وادی حتونی ناو شاہیو کامران زخمی تون والیم نمبر ایک شیدل حیش رگین سے خدمت حاضر ہن انا کلام کار خصوصی تاؤن تھے کہ جار نوم ہن ازغر ناز ہدایت جزیر گدیر و اقبال علی احمد اسامہ ایوان شہزاد علی وفا شاہد اقبال دانش فنان یار سے پنیر ڈوبے گورے اچھے مچھ کھاٹ رہے تھے تھے نسی پر منوش میری بجو سنو ڈر تھے یار سے پنیر ڈوبے گورے اچھے مچھ کھاٹ رہے تھے تھے نسی پر منوش میری بجو سنو ڈر تھے مسافر بیواموس تو اوڈر جو تھے دربار شیل نونگی دا جوم شما تھے حسون حگار مسافر بیواموس تو اوڈر جو تھے دربار شیل نونگی دا جوم شما تھے حسون حگار ڈربے اکی یاری والا لمے سنم تھا تو بیگم بے اصل روزو مسجد رات سنگ تھا سمر ڈربے اکی یاری والا لمے سنم تھا تو بیگم بے اصل روزو مسجد رات سنگ تھا جگو کر ارے برے گلے جو تو سنہی او شاسل یار پاڑائیے او وقت جو
امیر دنیا غریب کار دنیا زندان ہن امیر دنیا غریب کار دنیا زندان ہن کیا گدور بو میں زخم ہی ارے تو ترمان کانیا چھوڑتا سہر تھئی بوٹ امتحان ہن کیا گدور بو میں زخم ہی ارے تو ترمان کانیا چھوڑتا سہر تھئی بوٹ امتحان ہن تلم پشی سینا جو ہی ٹوکڑا بے تو ہی لال تھے ہارن او دیزے چھگ میں جنا زبے تلم پشی سینا جو ہی ٹوکڑا بے تو ہی لال تھے ہارن او بیل کمران جنا زبے تو ہی لال تھے ہارن او بیل کمران جنا زبے